अस्सलाम वालेकुम। सफ़ा नंबर 67 सोम तालीमुल इस्लाम, नमाज की सुन्नतों का बयान। सवाल: नमाज की सुन्नतों से क्या मुराद है? जवाब: जो चीज़ें नमाज में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हुई हैं लेकिन उनकी ताकीद फ़र्ज़ और वाजिब के बराबर साबित नहीं हुई, उन्हें सुन्नत कहते हैं। इन चीज़ों में से कोई चीज़ अगर भूले से छूट जाए तो न नमाज टूटती है न सजदा सावा वाजिब होता है। सजदा सावा आपने नहीं करना है, ये वाजिब नहीं होता। न गुनाह होता है और कसदन छोड़ देने से नमाज तो नहीं टूटती, यानी नमाज तो हो जाती है और न सजदा सावा वाजिब होता है, लेकिन छोड़ने वाला मलामत का मुस्तहिक होता है। सवाल: नमाज में कितनी सुन्नतें हैं? जवाब: नमाज में 21 सुन्नतें हैं। नंबर 1, तकबीर तहरीमा कहने से पहले दोनों हाथ कानों तक उठाना। हाथ ऐसा उठा लेंगे, यहाँ पहुँचेंगे तो फिर हम अल्लाह अकबर कहेंगे। नमाज की जब नियत बांधते हैं अल्लाह अकबर कहते हैं जो तकबीर तहरीमा के वक्त। नंबर 2, दोनों हाथों की उंगलियां अपने हाल पर कुली और किबला रुख रखना। जैसे हाथ नीचे हैं उसी तरह बस सीधा उठाओ, अपने हाल पे रखो। उंगली ऐसे ऐसे ऐसा ऐसा कुछ नहीं करो, नीचे ऐसा आम हो जाते हैं, इसी तरह अपने हाल पे रखना और किबला रुख हो। अच्छा। नंबर 3, तकबीर कहते वक्त सर को न झुकाना। हमारा सर है वो हम झुकाएंगे नहीं, बस अपने हाल पे रखेंगे। नंबर 4, इमाम का तकबीर तहरीमा और एक रुकन से दूसरे रुकन में जाने के तमाम तकबीर बकदर हाजत बुलंद आवाज़ से कहना। ये इमाम के लिए है, वो फिर बुलंद आवाज़ से समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहता है, फिर अल्लाह अकबर कहता है, सजदों को जाता है या वापस क़ियाम को आता है या क़ियाम से रुकू में जाता है, ये बुलंद आवाज़ से वो कहता है। ये सुन्नत है। नंबर 5, सीधे हाथ को बाएं हाथ पर, यानी सीधा हाथ बाएं हाथ के ऊपर होगा, बाएं हाथ पर नाफ के नीचे बांध ले। नाफ जो है ना उसके नीचे हाथों को बांधेंगे और दायां हाथ ऊपर होगा। नंबर 6, सना पढ़ना। सना का पहले हमने वीडियो बनाया है। ताऊज़, ये नंबर 7 हो गया पढ़ना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, ये सना है। ताऊज़ 7 ये पढ़ना है। नंबर 8, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। नंबर 9, फ़र्ज़ नमाज की तीसरी और चौथी रकात में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलज़्ज़ालीन तक, और फिर आमीन कहना। यहाँ तक पढ़ना है जो खाली रकातें हैं, जो फ़र्ज़ की तीसरी और चौथी रकात होती हैं। नंबर 10, आमीन कहना। सना, ताऊज़, बिस्मिल्लाह और आमीन सबको आहिस्ता पढ़ना। ये 11 सुन्नतें हो गई। नंबर 12, सुन्नत के मुवाफिक किरात करना, यानी जिस जिस नमाज में जिस कदर कुरान मजीद पढ़ना सुन्नत है, इसके मुवाफिक पढ़ना। जितना जितना किरात सुन्नत है, आमतौर पे तो इमाम के लिए सुबह की नमाज में भी है और ज़ोहर की नमाज में इमाम मोहम्मद साहब ने फरमाया है कि पहली रकात लंबी होगी और दूसरी रकात छोटी होगी, आमतौर पे भी। और बाकी ये भी है सुन्नत के मुवाफिक किरात के, ये तो किरात की बात चल रही है, लेकिन आमतौर पे कुरान जो हम कुछ हमें याद है और भी पूरा आपको निकाल के देंगे। वितर वाजिब जो है तो उसमें पहली रकात में सब्बिह इस्म रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा, ये सूरत आखिर तक पढ़ना पहली रकात में वितर के। फिर वितर के दूसरी रकात में कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ना। फिर तीसरी रकात में कुल हुवल्लाह पढ़ना। अलैकुम बिसुन्नती छोटी किताब है, उसमें ये लिखा हुआ है। और सुबह की 2 सुन्नतें
اس میں یہ دن کو سٹارٹ بھی اللہ کی بڑائی سے کر رہے ہیں، اور وتر آخر میں ہوتے ہیں نا، ختم بھی اللہ کی بڑائی پہ کر رہے ہیں۔ اور قرآن میں سب سے زیادہ اللہ کی بڑائی قل یا ایھا الکافرون قل ھو اللہ احد اس میں بیان ہوئی ہے۔ تو صبح کی سنتوں میں پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت صبح کی سنت کی دوسری رکعت قل ھو اللہ احد یہ پڑھیں گے۔ اور ہم نیند سے جب اٹھتے ہیں دوپہر کو سنت ہے جو تھوڑا سا سونا، تو پہلے پھر 4 سنتیں آتی ہیں ظہر کی نماز کی، تو اس میں 4 قل جو ہیں یہ پڑھنا سنت ہے، قل یا ایھا الکافرون، پھر قل ھو اللہ، پھر تیسری میں قل اعوذ برب الفلق، پھر چوتھی میں قل اعوذ برب الناس۔ اور بھی بہت سارے ہیں، انشاءاللہ پھر بتائیں گے آپ کو۔ نمبر 13، رکوع اور سجدے میں 3 بار تسبیح پڑھنا، سبحان ربی العظیم رکوع میں، اور سبحان ربی الاعلیٰ سجدے میں، اور یہ تو 3 مرتبہ پڑھنا۔ 14، رکوع میں سر اور پیٹھ کو ایک سیدھے میں برابر رکھنا، وہ برابر ہو۔ جب رکوع میں ہم جا رہے ہیں تو وہاں بھی ہمارا جیسا سر ہے اسی ہم جائے، یہ نہ کہ جاتے وقت ہم نے سر نیچے جھکا لیا یا ایسا کر لیا، نہیں، جو عام طور پہ ہمارا جیسا سر ہے سیدھا بس رکوع میں جاؤ اسی برابر ہے۔ اور دونوں ہاتھوں کی کلی انگلیوں سے گھٹنوں کو پکڑ لینا، اور ہاتھوں کو کلا رکھیں گے اور گھٹنوں کو پکڑیں گے۔ نمبر 15، قوما میں امام کو سمع اللہ لمن حمدہ کہنا ہوگا، اور مقتدی کو ربنا لک الحمد کہنا ہوگا، اور منفرد یعنی اکیلا نماز پڑھنے والا، یہ ہمارا اصطلاحی لفظ ہے، امام، منفرد، مقتدی، یہ لفظ یاد کر لو، یہ اصطلاح سیکھ لو۔ اور منفرد کو تسمیع و تحمید، سمع اللہ کو تسمیع کہتے ہیں اور ربنا لک الحمد کو تحمید کہتے ہیں، یہ دونوں کہنے ہیں جو اکیلا نماز پڑھ رہا ہے۔ عورتیں بھی سارے دونوں کہیں گے، سمع اللہ لمن حمدہ بھی پڑھے گی، ربنا لک الحمد بھی پڑھے گی۔ نمبر 16، سجدے میں جاتے وقت پہلے دونوں گھٹنے، پھر دونوں ہاتھ، پھر پیشانی رکھنا۔ سجدے میں جب جا رہے ہیں تو پہلے گھٹنے رکھنا ہے، پھر دونوں ہاتھ رکھنے، پھر پیشانی رکھنا ہے۔ نمبر 17، جلسہ اور قعدہ، 2 سجدوں کے درمیان جو ہم بیٹھتے ہیں جلسہ کہتے ہیں، اور اتحیات پہ جو بیٹھتے ہیں اس کو قعدہ کہتے ہیں۔ جلسہ اور قعدہ میں بایاں پاؤں بچھا کر اس پر بیٹھنا، بایاں کیڑا ہم پشتوں میں کہتے ہیں، بایاں پاؤں بچھائیں گے، اور سیدھا دایاں، یعنی سیدھے پاؤں کو اس طرح کھڑا رکھنا کہ اس کی انگلیوں کے سرے قبلے کی طرف رہے، اور دونوں ہاتھ رانوں پر رکھنا، دونوں ہاتھ آپ اپنے رانوں پر رکھیں گے، اور یہ گھٹنوں سے کراس نہیں کرائیں گے، گھٹنوں تک ہمارے اس کے برابر تقریباً رہے، ٹھیک ہے۔ آگے نمبر 18، تشہد میں اشہد اللہ الہ پر کلمہ کی انگلی سے اشارہ کرنا، کلمہ کی انگلی یہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ آگے اگلے میں بھی آ رہا ہے تو ایسا ہلکا بنائیں گے اور یہ انگلی ایسا اٹھائیں گے، لیکن یہ صرف اشارہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اشارہ کریں گے، یہ نہیں ہے کہ آپ نے پھر ایسا کڑا رکھا ہے، ٹھیک ہے نا، نہیں، اشارہ کر لو، اشارہ کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ نمبر 19، قعدہ اخیرہ میں تشہد کے بعد درود پڑھنا، جب ہم نے سلام پھیرنا ہے، 2 رکعت پہ سلام پھیرنا ہے تو اس کے بعد درود ملائیں گے، یہ سنت ہے، یا 4 رکعت کے آخر میں ہم نے پھر سلام پھیرنا ہے تو پھر درود ملائیں گے، اور درود کے بعد دعا پڑھنا، اور دعا نمبر 20 دعا پڑھیں گے۔ نمبر 21، پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف سلام پھیرنا، پہلے دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر بائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس کے بعد نماز کے مستحبات ہیں، اور پھر نماز کی مستحبات کے بعد پھر نماز کا پورا طریقہ بیان کریں گے، نماز کی پوری ترکیب، پھر یہ حصہ سوم ختم ہو جائے گا۔ اس طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لو، بیل آئیکن کو کلک کرو۔